السلام علیکم دوستوں، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل محمد عرفانی ریڈر. آج ہے 20 مئی. ٹھیک ہے، ایک ویک پہلے کرناٹک میں الیکشن کا رزلٹ آیا تھا، اس میں کانگریس جیت گئی تھی، اور آج ہے سی ایم کا پرمان وچن، اور سدرامیہ جی آج پرمان وچن لے رہے ہیں، وہ ہے اب کرناٹک کے نئے سی ایم. چلیے چلتے ہیں. اور وہ یہ جو فنکشن ہے کنٹیروا اسٹیڈیم میں ہے، وہیں پہ چلتے ہیں، وہیں پہ جا رہا ہوں. چلو چلتے ہیں. ಪ್ರಮಾಣ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ.
और डी के शिवकुमार डी सी एम बन के वोट लिया। और चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब भी कीजिए।